इसी लेक्चर को जारी रखते हुए आज हम इसका तीसरा हिस्सा पढ़ेंगे, सनत तज़ाद। नसर या नज़म में ऐसे दो अल्फाज करीब करीब लाना जो मानी में एक दूसरे से मुतज़ाद हों, जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर है सनत तज़ाद, यानी ऐसे दो अल्फाज को करीब करीब लाना जो कि मानी में एक दूसरे की ज़िद हों या मुतज़ाद हों, तो इसको सनत तज़ाद कहते हैं। इससे कलाम में शायर जो हैं वो हुस्न और तासुर और ज़ोर पैदा करने के लिए ऐसा करते हैं। जैसे तुम ही अपनी मुश्किल को आसान करोगे, तुम ही अपनी मुश्किल को आसान करोगे, तुम ही दर्द का अपने दरमा करोगे। अब इसमें मुश्किल और आसान, मुश्किल अब देखें, मुश्किल और आसान ये मुतज़ाद चीज़ें हैं। दर्द और दरमा, दरमा का मतलब इलाज, तो ये दो मुतज़ाद चीज़ें हैं, लेकिन शायर ने किस खूबसूरती से इन दोनों मुतज़ाद चीज़ों को अपने शेर में इस्तेमाल किया है। तुम ही अपनी मुश्किल को आसान करोगे, तुम ही दर्द का अपने दरमा करोगे। उसके बाद नसर में अगर हम देखें तो हर दिन के बाद रात का आना, हर कमाल के बाद ज़वाल की आमद, तरक्की के बाद तनज़ुली का होना एक फ़ितरी असूल है। ये किसी नसर का एक टुकड़ा है जो मैं यहाँ पढ़ के सुना रही हूँ। तो इसमें देखें आप कि हर दिन के बाद रात का आना, दिन और रात मुतज़ाद चीज़ें हैं। हर कमाल के बाद ज़वाल, कमाल और ज़वाल ये मुतज़ाद हैं। तरक्की के बाद तनज़ुली, तरक्की और तनज़ुली दोनों मुतज़ाद हैं। तो ये यानी कि इसमें जो नस्र के टुकड़ा है उसमें हम ये देख रहे हैं कि तरक्की के बाद तनज़ुली का होना एक फ़ितरी असूल है। तो इसमें भी जो नसर निगार है उसने दो मुतज़ाद चीज़ों को मुख्तलिफ़ जगहों पर पेश किया है और इससे अपनी तहरीर में खूबसूरती, हुस्न और ज़ोर पैदा किया है। हुस्न तालील, तालील के लफ्ज़ी मानी इल्लत या वजह बयान करना। अदब की इस्तिलाह में इससे मुराद ये है कि किसी वाक़े की ऐसी वजह बयान की जाए जो असल में वजह ना हो, लेकिन इससे कलाम में खूबसूरती पैदा हो जाए। तालील के लफ्ज़ी मानी इल्लत या वजह बयान करना है। अदब की इस्तिलाह में यानी इल्मुल बयान में हम इससे मुराद ये लेते हैं कि किसी वाक़े की ऐसी वजह बयान करना जो असल में वजह ना हो, लेकिन शायर उसको खूबसूरत बनाने के लिए ऐसी वजह बयान कर दे, तो उससे वो खूबसूरती उसके शेर में पैदा हो जाती है। मसलन वो इस ख़याल से सूए चमन नहीं जाते कि फूल सीख ना लें अंदाज मुस्कुराने का। अब इसमें शायर क्या कह रहा है? कह रहा है कि उसका महबूब इस ख़याल से चमन की तरफ या बाग़ की तरफ नहीं जाता कि फूल सीख ना लें अंदाज मुस्कुराने का, कि कहीं फूलों को भी मेरे महबूब की तरह मुस्कुराना आ ना जाए। अब हकीकत में तो ऐसा नहीं है। महबूब के चमन में ना आने की कई वजूहात हो सकती हैं, कई वजह से महबूब नहीं आता होगा, लेकिन शायर ने उसके चमन में ना आने को किस खूबसूरती से पेश किया है कि मेरा महबूब चमन में या बाग में इसलिए नहीं आता कि कहीं फूलों को भी मुस्कुराने का सलीका ना आ जाए। तो इसको हम कहते हैं हुस्न तालील। मरातन नज़ीर, मराआत के मानी है रियायत या लिहाज रखना, और नज़ीर के मानी है मिसाल। मराआत के मानी लिहाज रखना या रियायत हासिल करना, नज़ीर के मानी है मिसाल। मराअतुन नज़ीर के मानी है मिसाल का लिहाज रखना।
ادب میں اس سے مراد یہ ہے کہ کلام میں ایک لفظ کو لا کر باقی الفاظ بھی اسی کی مناسبت سے ایسے لائے جائیں جن میں معنی کے لحاظ سے تضاد نہ پایا جائے، یعنی ملتے جلتے الفاظ، جیسے گل و لالا، باد صبا، نسیم سحر، سبزۂ نورستہ وغیرہ۔ اس کے لیے ایک شعر بھی میں مثال کے طور پہ پڑھتی ہوں۔ پھول تھا زیب چمن، پر نہ پریشاں تھی شمیم، بوئے گل پھیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم۔ اب اس میں آپ دیکھیں کہ بہت سارے جو الفاظ ہم نے استعمال کیے وہ ایک دوسرے کے مناسبت میں ہیں، اور ان کو یعنی کہ ان میں کوئی تضاد نہیں پایا جاتا۔ پھول تھا زیب چمن، اب چمن کی زیب کو، زیبائش کو یا چمن کی سجاوٹ کے لیے پھول ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ پھول تھا زیب چمن، پر نہ پریشاں تھی شمیم۔ شمیم کون ہے؟ شمیم ہوا ہے۔ شمیم جو ہے وہ پھول کے زیب چمن ہونے سے پریشان نہیں تھی۔ بوئے گل پھیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم۔ نسیم بھی جو ہوا ہے، خوشبودار ہوا ہے، اور شاعر کہتا ہے کہ پھول کی خوشبو کیسے پھیلتی، بے شک پھول چمن کی خوبصورتی کے لیے ہے، لیکن یہ بوئے گل کیسے پھیلتی اگر ہوا نہ چلتی۔ اب دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہیں، زیب چمن، پھول، پھر اس کے بعد شمیم، پھر بوئے گل، پھر نسیم، یہ سب جو ہیں یہ ایک دوسرے سے مناسبت رکھتے ہیں، ان میں کوئی تضاد نہیں پایا جاتا۔ اس کو کہتے ہیں مراعات نظیر۔ اب ہماری جو آخری رکن ہے شاعری میں، جو صنائع استعمال کرتے ہیں شاعر، اس کا آخری جو ایک صورت ہے وہ ہے تجنیس۔ تجنیس کا لفظ جنس سے مشتق ہے۔ تجنیس یعنی جنس، جنس سے یہ لفظ بنا ہے۔ اس کے لفظی معنی ہے ہم جنس ہونا۔ علم بیان میں کسی عبارت یا شعر میں ہم جنس الفاظ کا وزن تجنیس کہلاتا ہے۔ ہم جنس الفاظ کو جو اس میں مطابقت پیدا کی جاتی ہے تو اس کو ہم تجنیس کہتے ہیں۔ ہم جنس کا مطلب ملتے جلتے یا مشابہ الفاظ ہیں۔ وہ الفاظ جو مشابہ ہوں، ملتے جلتے ہوں، اور ان کا وزن پایا جائے اور وہ ہم جنس الفاظ ہوں تو اس کو ہم تجنیس کہتے ہیں علم بیان میں۔ مثلاً وہ تو بیٹھے کار میں اور چل دیے، اور ہم بیکار چالو ہو گئے۔ اب اس میں دیکھیے آپ کہ ہم جنس الفاظ ہیں۔ وہ تو بیٹھے کار میں، کار یعنی کہ سفر کرنے کے لیے انہوں نے جو ذریعہ استعمال کیا وہ کار ہے، اور وہ چل دیے۔ اب دوسرے مصرے میں شاعر کہہ رہا ہے اور ہم بیکار۔ اب بیکار سے مراد جو کسی کام کا نہ ہو، کارآمد نہ ہو، اور یہاں بیکار سے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ شاعر کے پاس کوئی کار نہیں ہے، اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے جانے کا، تو چالو ہو گئے یعنی ہم خود ہی چل پڑے۔ تو اب اس میں آپ دیکھیں کہ شاعر نے کس خوبصورتی سے اپنے بیکار ہونے کا یا کار کے بغیر ہونے کا کس خوبصورتی سے استعمال کیا ہے، اور اس طرح سے ہم مشابہ الفاظ استعمال کیے ہیں جس سے شعر میں خوبصورتی آئی ہے۔ دوسرے شعر میں دھن کی دھن میں جاں کی بھی پرواہ نہ کی۔ دھن کی دھن میں جاں کی بھی پرواہ نہ کی، جب گئے دنیا سے خالی ہاتھ تھے۔ اس شعر میں بھی دھن کا مطلب ہے دولت، دھن کا مطلب ہے کہ ایک دیوانگی کی حد تک کوشش کرنا، اسی صبح و شام اسی کوشش میں گزار دینا۔ جاں کی بھی پرواہ نہ کی یعنی دولت کی دھن میں، دولت کی حاصل کرنے کی دیوانگی میں ہم نے جاں کی بھی پرواہ نہ کی، اور پھر جب اس دنیا سے گئے تو خالی ہاتھ تھے۔ اب اس میں دیکھیں کہ شاعر نے کس طرح سے یعنی کہ مشابہ الفاظ کو استعمال کیا، دھن اور دھن
صرف پیش کا فرق ہے۔ اس کے بعد یعنی کہ شاعر نے اس طرح اپنے شعر میں ہم جنس الفاظ کو استعمال کیا اور اس طرح سے اپنے شعر میں خوبصورتی پیدا کی، اس کو تجنیس کہتے ہیں۔